Okay, inshallah, I'm going to start then. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم ما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن حج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير ذات التقوى واتقون يا أولي الألباب صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. The Hajj, this is the Hajj seminar, and I will present the Hajj Tamattu. ये हज का सेमिनार है और इसमें हज और उम्रा दोनों चीज़ें प्रेजेंट की जाएंगी। हज तमत्तु जो है हज 3 किस्म का होता है, एक हज तमत्तु है और एक जो है हज किरान है और हज इफराद है। हज इफराद जो है वो जो लोग मक्के के लोग हैं, जो लोकल लोग होते हैं वही करते हैं। इसमें सिर्फ हज होता है, उम्रा नहीं होता। हज किरान में हज उम्रा दोनों होते हैं, लेकिन एक ही एहराम में जो है हाजी जो है वो एहराम में की हालत में दाखिल होता है और फिर इसके बाद वो उम्रा करता है। उम्रा करने के बाद हज एहराम से वापस बाहर नहीं निकलता, उसी एहराम के अंदर वो हज को भी अदा करता है। ये हज किरान होता है। इसके बाद हज तमत्तु है। हज तमत्तु में भी हज और उम्रा दोनों होते हैं, लेकिन पहले उम्रा किया जाता है और इसके बाद एहराम से वापस निकल जाता है। आदमी सादे दोबारा नॉर्मल कपड़े पहन लेता है, पहनने के बाद वो दोबारा फिर एहराम की हालत में दाखिल होता है, एहराम की नियत करता है, चादरें पहनता है, नियत करता है। इसके बाद वो फिर हज की तैयारी करता है और मिना अरफात और वो हज कंप्लीट अपना करता है। तो इसमें हज तमत्तु का तरीका बताया जाएगा। बाकी तरीके भी तकरीबन सेम ही होते हैं, थोड़ा सा उसमें फ़र्क होता है जो मैंने आपको बयान कर दिए हैं। तो इंशाल्लाह इसमें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो जो हज है, जो उम्रा है वो तो मक्का में होता है, मक्का में जहाँ काबा है, और लेकिन जो हज है वो मिना, अरफात और मुज़दलिफ़ा, ये 3 जगह जो दिखाई गई हैं यहाँ पर होता है। ठीक है, जो हज के जो मेन अरकान है वो यहाँ पर होते हैं। और तवाफ़ के लिए सिर्फ हम जो है तवाफ़ ज़ियारा के लिए मक्का जाते हैं, लेकिन ज़्यादातर उसके जो 90% अरकान है वो सारे मिना, अरफात और मुज़दलिफ़ा में ही अदा होते हैं। तो ये एक राउट ओवरव्यू है जिसमें बताया गया है कि हज जो है जब हज के लिए हम जाते हैं तो उसका राउट क्या होता है। यहाँ से जब हम जाते हैं तो पहले हम मक्का जाते हैं, वहाँ पर उम्रा करते हैं। इसके बाद हम मिना चले जाते हैं। मिना में हम मिना से फिर हम मुज़दलिफ़ा अरफात जाते हैं। अरफात से फिर हम मुज़दलिफ़ा जाते हैं। मुज़दलिफ़ा से फिर हम मिना जाते हैं। मिना से फिर हम मस्जिद हराम जाते हैं तवाफ़ हज के लिए। फिर इसके बाद वापस आकर हम मिना में क़याम करते हैं, जो 11 और 12 2 और नाइट्स में फिर रमी जमार और दूसरे अरकान होते हैं। इंशाल्लाह ये एक राउट है। इसके बाद हम आगे चलते हैं तो कि भी अगर हम हज के लिए जा रहे हैं यहाँ से, तो अगर हम पहले मदीना जाते हैं तो फिर हमें एहराम बांधने की यहाँ से ज़रूरत नहीं होती, ना जहाज़ में बांधना है, ना हमें अगर हम किसी भी एयरलाइन से जा रहे हैं, जैसे टर्की से जा रहे हैं तो इस्तांबुल में स्टे करेंगे तो वहाँ पर भी हमें एहराम बांधने की ज़रूरत नहीं होगी। हम मदीना पहुँचेंगे, मदीना से जब हम मक्का आएंगे तो हम एहराम की तैयारी मदीना मुनव्वरा में करेंगे और फिर एहराम बांधेंगे। लेकिन अगर हम यहाँ से जा रहे हैं एहराम के लिए, तो फिर अगर हम यहाँ से सीधा जा रहे हैं, मक्का जा रहे हैं, तो फिर हम अगर आप टर्किश एयरलाइन से जा रहे हैं, किसी और एयरलाइन से, तो जो भी हमारा गेटवे होगा बीच में एयरपोर्ट, तो वहाँ पर हम तैयारी करेंगे। अगर सऊदी एयरलाइन है तो फिर जहाज़ के अंदर ही हम एहराम बांध लेंगे। तो एहराम
के लिए एहराम की तैयारी के लिए क्या किया जाता है कि पहले तो ये कि एहराम की 2 चादरें होती हैं वो हम बाँध देते हैं, लेकिन उससे पहले जो है हम अ अ, यानी कि शावर वगैरह लेना और नाखून वगैरह काटना ये सारी तैयारी कर लेते हैं। उन तैयारी करने के बाद फिर हम शावर ले लिया, तैयारी कर ली, अगर शावर नहीं है तो वज़ू एटलीस्ट कर लें, सुन्नत है। तो वज़ू करने के बाद फिर ये है कि 2 रकात नमाज़ नफ़िल पढ़नी, 2 रकात नफ़िल जो है पढ़नी है वो सुन्नतुल इहराम कहलाती हैं। वो इहराम जो हम बाँधते हैं उसके लिए 2 रकात जो है ये सुन्नत है। इसके अंदर अगर सूरत काफ़िरून पढ़ लें पहले और फिर सूरत इखलास पढ़े सेकंड रकात में, ये एक मुस्तहब अमल है। तो जो औरतें हैं उनको अपना सतर पूरा कंप्लीट कवर करना है, जो मर्द हैं वो उनका जो सर है वो अनकवर्ड होना चाहिए, सर को नंगा रखना है, टोपी या इस किस्म की कोई चीज़ या रुमाल ऊपर नहीं लेना। ये लेकिन सिर्फ 2 चादरें पहननी है। इसके बाद ये है कि आदमी नियत कर लेता है अल्लाहुम्मा इन्नी उरीदुल हज, या जो उम्रे की अगर नियत है तो उम्रे की नियत कर लें। तो हम चूँकि पहले हज 1 मिनट ठहरिएगा इसमें। इसमें अगर आप इसमें देखिए कि आपको अ, परफ़ॉर्म उम्रा की मैंने अभी शुरू की है, तो इसमें अगर आप देखें कि इहराम के लिए यानी उम्रे के लिए हमें 4 चीज़ें चाहिए। एक तो इहराम और दूसरा तवाफ़ और तीसरा सई और फिर हलक। तो इसमें ये भी एक्सप्लेन किया है कि भई हम जब हम हरम में जाते हैं तो वहाँ पर सऊदी अरब जाते हैं तो वहाँ पर उम्रा के लिए या हज के लिए तो हमें 2 बाउंड्रीज़ होती हैं। एक बाउंड्री मीकात है और दूसरी बाउंड्री जो है वो हदूद हरम कहलाती है। तो जो हदूद हरम है उससे उसको क्रॉस करने से पहले हमें हालत इहराम में दाखिल होना ज़रूरी है। अदरवाइज़ जो है वो हाजी के ऊपर दम पड़ता है। तो ये जो नक्शा दिखाया गया है ये हदूद हरम का है और हदूद मीकात जो है ये बड़ा होता है। ये बड़ा सर्कल है, कह लें कि जैसे अगर कोई मदीना मुनव्वरा से आता है तो ये 450 किलोमीटर है और ज़ुल्हुलैफ़ा से आता है तो 204 किलोमीटर है। ज़ात इरक से आता है तो 95 किलोमीटर है। इसी तरह कोई यलमलम से आता है, कोई किरान मनाजिल से आता है तो ये 95 और 45 मीटर्स के है। तो ये डिस्टेंस ज़्यादा है। तो जब हम यहाँ से जहाज़ में होते हैं तो जहाज़ जहाँ से क्रॉस करता है जब पानी के ऊपर से, उस वक़्त एक रेड सी है तो वो जहाज़ में तकरीबन आधा घंटा पहले वो अनाउंस करते हैं कि अभी यानी कि मीकात आने वाला है तो सब हज़रात नियत कर लें। तो अब ये स्लाइड हो चुकी है कि इसमें ये है कि बिफोर एंटरिंग इनटू द स्टेट ऑफ इहराम जो है हमें अपने नाखून वगैरह काटने हैं और अगर कोई परफ्यूम वगैरह किसी को लगाना है तो वो अपनी बॉडी वगैरह पर लगा, लेकिन कपड़ों पर ना लगाए, यानी कि इहराम की चादरों पर ना लगाए। और अगर वज़ू कर लेता है, अगर शावर ले ले तो अच्छी बात है, सुन्नत है, नहीं तो एटलीस्ट जो है वो वज़ू कर ले। और मर्द हज़रात जो है वो अपने सर को अनकवर कर लें और जो औरतें हैं उनको अपना नॉर्मल ड्रेस पहनना है और उनके बाल मुकम्मल तौर पर कवर होने चाहिए। और इसी तरह 2 रकात स स सलातुल इहराम होते हैं, ये सुन्नतुल इहराम है, ये पढ़ और इसके बाद भी ये है वो हम इहराम की हालत में दाखिल नहीं होते। इहराम की हालत में उस वक़्त दाखिल होते हैं जब हम तलबिया पढ़ते हैं। तो जब नियत कर लेते हैं तो भी नहीं, अगर कई लोग समझते हैं कि हमने नियत कर ली है, जैसे नियत है अल्लाहुम्मा इन्नी उरीदुल उम्रा फयस्सिरहा ली व तक़ब्बलहा मिन्नी, ओ अल्लाह के इस उम्रे को मेरे लिए, मैं उम्रे की नियत करता हूँ या करती हूँ और मेरे लिए इसको आसान फरमा दे और मेरे से इस अमल को कबूल फरमा ले। लेकिन ये भी एक नियत है, जैसे नमाज में हम नियत करते हैं तो नियत करने से तो हम नमाज में दाखिल नहीं होते, लेकिन जब हम अल्लाह अकबर कह कर हाथ बांध लेते हैं तो हालत नमाज में दाखिल हो जाते हैं। इसी तरह
جب ہم عمرے کے لیے احرام باندھتے ہیں تو ہم اس وقت تک محرم نہیں بنتے، اس وقت تک ہم حالت احرام میں داخل نہیں ہوتے جب تک ہم لبیک اللہم لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک نہ پڑھ لیں۔ تو جب تک ہم یہ نہیں کہیں گے اس وقت تک ہم حالت احرام میں داخل نہیں ہوں گے۔ اگر ایک آدمی چادر بھی باندھ لیتا ہے، نیت بھی کر لیتا ہے، جہاز میں بیٹھا ہوا ہے اور جہاز لینڈ کر جاتا ہے لیکن اس نے تلبیہ پڑھا ہی نہیں ہے تو اس کے اوپر دم واجب ہو جاتا ہے۔ تو جب ہم تلبیہ پڑھ لیتے ہیں تو حالت احرام میں داخل ہو جاتے ہیں، اس وقت ہم محرم بنتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو جو شخص حالت احرام میں ہوتا ہے اس کو ہم محرم کہتے ہیں۔ اور بہت ساری حلال چیزیں ہوتی ہیں جو کہ محرم کے اوپر حرام ہو جاتی ہیں، جیسے کہ اس میں ہنٹنگ ہے، یعنی کہ شکار کرنا یا کسی کو شکار کرنے میں مدد کرنا، یا کوئی بھی بگز وغیرہ ہوتی ہیں، لائس وغیرہ اور بگز، بیڈ بگز یا فلیز وغیرہ، یا اس کو چونٹیاں ہو گئی یا مکھیاں وغیرہ ہو جاتی ہیں، مچھر ہو جاتے ہیں، اس قسم کی کوئی بھی چیزیں ہیں ان کو ہم مار نہیں سکتے، ٹھیک ہے۔ اور حالت احرام میں اور حدود حرم کے اندر جو میں نے ایک باؤنڈری بتائی تھی، حدود حرم کے اندر حالت احرام میں ہم جو ہے کسی بھی ایسے جانور کو مار نہیں سکتے، نہ کوئی شکار کر سکتے ہیں۔ اور میاں بیوی کے جو تعلقات ہوتے ہیں ان کو بھی ہم نہیں کر سکتے، اور یا اس میاں بیوی کے جو پرائیویٹ تعلقات ہوتے ہیں ان کو بھی نہیں مینٹین کر سکتے، اور ان کی طرف یعنی کہ اس کام کو کرنے کے جو چیزیں ہیں وہ بھی نہیں کر سکتے، یعنی کہ بوس و کنار کرنا یا کچھ کرنا اپنی بیوی کے ساتھ بھی، آپ کی زوج ہے لیکن وہ آپ کے اوپر پہلے تو حلال تھی لیکن محرم بننے کے بعد ابھی وہ حرام، آپ کے اوپر حرام ہے کہ آپ اس کے ساتھ کوئی ایسے پرائیویٹ ریلیشن شپ رکھیں۔ اسی طرح بالوں کو کاٹنا یا مردوں کو اپنا سر کور کرنا یا ان کو گلوز وغیرہ پہننا، یہ سب منع ہے۔ کوئی انڈر ویئر گارمنٹس وغیرہ بھی نہیں پہن سکتے، اور کوئی پرفیوم وغیرہ بھی نہیں لگا سکتے، اور پرفیوم کو اسمیل بھی نہیں کر سکتے۔ یعنی کہ جب آپ حالت احرام میں ہیں تو یہ چیزیں منع ہوتی ہیں، اس لیے ان کو کہا جاتا ہے ممنوعات احرام۔ اس کے بعد یہ بتایا گیا کہ ڈفرنس جو ہے، فرق کیا ہے کہ عورت اور مرد کے اس میں احرام میں، کہ عورتیں جو ہیں وہ نارمل ڈریس پہنتی ہیں لیکن مرد جو ہے وہ 2 چادریں ہی پہنتی ہیں، لیکن عورتوں کو مکمل اپنا ڈریس پہننا ہے جو کہ کمپلیٹ ان کا سطر کو کور کرتا ہو، ٹھیک ہے، اور ان کو جو سر بھی ایسے کور کرنا ہے کہ ان کے بال نظر نہ آئے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد کچھ عورتیں اگر ویل پہنتی ہیں تو وہ بھی اگر پہننا چاہے پہن سکتی ہیں، کچھ پردے کے لیے پہنتی، لیکن وہ بھی ایسے پہنے کہ چہرے کو ٹچ نہ ہو۔ اور عورتیں اگر ساکس پہننا چاہیں، گلوز پہننا چاہیں، وہ پہن سکتی ہیں۔ عورتیں تلبیہ جب پڑھتی ہیں تو وہ آہستہ آواز میں پڑھے، ویری لو وائس، یہ آہستہ آواز سے۔ مرد حضرات کو اونچی آواز میں پڑھنا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد دیکھیں، یہ جتنی بھی ممنوعات احرام بتائی گئی ہیں، اگر کسی محرم سے یہ رہ جائے، چاہے وہ ارادتاً رہ جائے یا اس نے کسی وجہ سے اس کو صحیح طریقے کے ساتھ نہ کیا ہو، ٹھیک ہے، اور یہ کسی بھی ریزن سے کوئی یہ ممنوعات احرام میں سے کوئی اس سے چھوٹ گئی تو اس کے اوپر پھر صدقہ ہوگا یا دم ہوگا یا بدنہ ہوگا۔ صدقہ کیا ہوتا ہے کہ ہم کسی کو تھوڑا سا جیسے ایک آدمی کو کھانا کھلانا، جیسے ہم فدیہ کہتے ہیں، یا ہم کہتے ہیں کہ فطرہ ہے، ہم عید آئے گی جیسے ابھی عید میں ہم فطرہ دیتے ہیں، تو ایک آدمی کو کھانا کھلانے کے برابر جو اماؤنٹ ہوتی ہے وہ صدقہ کر دینی چاہیے۔ وہاں پر 10-12 ریال یعنی کہ آپ کیا سمجھ لیں کہ صدقے کے دینے۔ لیکن دم کیا ہے، ایک بکری یا ایک بکرا جو ہے، ایک بھیڑ، وہ سلاٹر کرنی ہوگی اللہ کے نام پر۔ اور بدنا کیا ہے، ایک جانور جیسے اونٹ ہو گیا، جس کے 7 حصے ہوتے ہیں، گائے ہے، وہ اونٹ ہے، بڑا جانور جو ہے کیمل خواہ وغیرہ، وہ یہ ساری ممنوعات ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہیں، اور ہمیں چاہیے کہ ہم اپنا جہاں حج کے لیے جا رہے ہیں ممنوعات احرام کو بھی اچھی طرح سمجھیں اور سمجھ کر جائیں، تاکہ جب ہم حج کر رہے ہوں کوئی غلطی نہ کریں۔
اس طرح یہ اس میں بتایا گیا کہ حج کا پروسیس جب ہم ایئرپورٹ پر جائیں گے، یعنی کہ یہ ابھی تک تو جو پروسیس تھا یہ تو احرام کا تھا اور ممنوعات احرام سے تعلق تھا. پھر جب ہم احرام کی نیت کر لیتے ہیں، جہاز میں ہوتے ہیں، پھر جہاز لینڈ کرتا ہے تو ایئرپورٹ پر جاتے ہیں، تو ایئرپورٹ میں پھر ویٹنگ ایریا ہوتا ہے، ڈاکومنٹیشن پروسیس ہوتا ہے، امیگریشن پروسیس ہوتا ہے، کسٹم کلیئرنس ہوتی ہے. پھر اس کے بعد یہ سب چیزیں ہونے کے بعد جو ہے جب ہم ایئرپورٹ سے حرم کی طرف جاتے ہیں تو پھر اپنے ہوٹل میں جاتے ہیں. تو یہ ایک حرم کی تصویر دکھائی گئی ہے کہ اس طرح حج میں تو جو ہے وہ فل کراؤڈ ہوتا ہے الحمدللہ. تو اس میں جب ہم مکہ پہنچ جاتے ہیں تو اپنے گروپ کے ساتھ اپنی پھر بھی اپنے گروپ کی جو روم ہوتا ہے اس کی لوکیشن کو یاد رکھیں، اپنے ہوٹل کو یاد رکھیں، اور گروپ سے جو ہم عمرہ کریں گے جماعی طور پر اس کے بارے میں ٹائم کا معلوم کریں گے، گروپ لیڈر کی کیا اسکیجول ہے، کس وقت عمرے کے لیے جائیں گے. یہ سب چیزیں آپ ان کے ہوٹل میں پہنچتے ہی کریں. گروپ لیڈر جتنے بھی ہوتے ہیں وہ بتاتے بھی ہیں کہ بھئی عمرے کا یہ ٹائم ہے اور سب لوگ ملے، اور واٹس ایپ وغیرہ گروپ بنا دیتے ہیں، اس کو ٹائملی دیکھنا چاہیے کہ گروپ لیڈر کی طرف سے کیا انسٹرکشنز آ رہی ہیں. اور اگر کوئی ہوٹل کے اندر آپ پہنچے اور کبھی کسی کو شاور لینا ہو تو اس وقت یہ ہے کہ آپ کوئی سوپ وغیرہ خوشبودار ایسی چیزیں استعمال نہ کریں، اور کوشش کریں کہ ٹاول بھی زیادہ ایسا استعمال نہ کریں کہ آپ کے بال ٹوٹیں. بعض وقت کسی کو اگر ضرورت پڑ جاتی شاور لے لیں، لیکن احتیاط کے ساتھ بغیر سوپ کے یا کوئی بغیر شیمپو وغیرہ کے خوشبودار چیز نہیں لگانی، میل نہیں اتارنی، یہ احتیاط کریں. پھر جب آپ مسجد میں داخل ہوتے ہیں تو مسجد میں داخل ہونے کی دعا پڑھیں، اور پھر جب آپ کعبہ کو دیکھیں تو بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد کہیں کعبہ کو دیکھتے ہی. اور پھر آپ کے جو بھی دعائیں ہیں، کیونکہ یہ جب آپ پہلی نظر کعبۃ اللہ پر پڑتی ہے اللہ تعالیٰ دعاؤں کو قبول فرماتے ہیں، اور اس وقت جو بھی دعا ہے آپ اس کو پہلے ذہن میں رکھیں، اور جاتے ہی کہیں اللہ اکبر، کعبہ کو دیکھا، ہاتھ اٹھائے، اور دعا کی شکل میں ہاتھ اٹھانے کے بعد آپ کہیں اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اور اس کے بعد دعائیں مانگیں. جو بھی دعائیں مانگیں گے اللہ تعالیٰ قبول فرمائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. اب اس کے بعد طواف ہے. طواف کیا ہوتا ہے کہ 7 دفعہ کعبہ کے گرد چکر لگانا، 7 مرتبہ چکر، یعنی کہ 7 چکروں کو ایک طواف بولتے ہیں. استوا کیا چیز ہے؟ اپنے شولڈر کو ننگا کرنا، انکورڈ کرنا، رائٹ شولڈر کو استوا کہلاتا ہے. اب استلام کیا چیز ہے کہ استلام کیا ہوتا ہے کہ یہ کسنگ ٹو دا کعبہ فرام ڈسٹنس، یعنی کعبہ کو یہ بلیک سٹون کو جو اوپر جو کعبہ کے اوپر بلیک سٹون لگا ہوتا ہے اس کو بوسہ دینا، اس کو کس کرنا، لیکن فاصلے سے، کیونکہ ہم اس کو ٹچ نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے، اس کے قریب نہیں جا سکتے، تو دور سے کس کرنا ہوتا ہے. اس عمل کو اس کو استلام بولتے ہیں، یعنی کہ دور سے بوسہ دینا. ایٹ دا بگننگ، اب اس کو آپ فلائنگ کس بھی کہہ سکتے ہیں، ٹھیک ہے. ایٹ دا بگننگ آف ایچ راؤنڈ آف طواف دو استلام، یعنی کہ ہر چکر سے پہلے ہمیں استلام کرنا ہے. اب استلام کیسے کرنا ہے کہ فیسنگ ٹو ورڈ حجر اسود، جو بلیک سٹون ہے حجر اسود ہے اس کی طرف دونوں ہاتھوں کو کرنا ہے، دونوں ہاتھوں کو اٹھا کے اس کے سامنے کرنا ہے، اور پھر اپنے ہونٹوں اس کو چوم لینا ہے، اور پھر منہ سے یہ کہنا ہے بسم اللہ اللہ اکبر لا الہ الا اللہ وللہ الحمد. اتنا جب کہہ دیں گے یہی جو عمل ہے یہ بس یہ اس کو استلام کہتے ہیں. اب یہ کتنی دفعہ ہوتا ہے؟ یہ 9 دفعہ ہوتا ہے، کیونکہ 7 چکر ہوتے ہیں، ہر چکر سے کے شروع میں 1 دفعہ کرنا ہوتا ہے، اور پھر جب 7 چکر ختم ہو جاتے ہیں تو آخر میں پھر کرنا ہوتا ہے، تو 8 دفعہ استلام ہو گیا. اور پھر 9ویں دفعہ پھر استلام کرنا، وہ کرنا ہے جب ہم پورا طواف کر لیتے ہیں اور صحیح کرنے کے لیے صفا مروا جاتے ہیں، پھر استلام کر کے نکل جاتے ہیں. تو ٹوٹل یہ تقریباً 9 مرتبہ ہوتا ہے، لیکن یہ سنت عمل ہے اور ہمیں کرنا چاہیے، اس کا اجر ہوگا. کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ رہ گیا تو گناہ ہوگا یا آپ کو کوئی دم دینا پڑے گا، ایسا عمل نہیں ہے یہ، لیکن سنت عمل ہے، اس کا اجر ہے، ثواب ہے. کوشش کریں کہ آپ کا ہمارا حج سنت کے مطابق ہو انشاءاللہ تعالی. ٹھیک ہے. اس کے بعد اس میں بتایا گیا کہ دیکھیں جب ہم طواف کے لیے تیار ہیں اب، ٹھیک ہے، تو نیت کریں، سامنے کھڑے ہو جائیں. اب آپ نے دیکھیں طواف کو بھی سمجھ لیا ہے، استوا کو بھی سمجھ لیا، آپ نے استوا بھی کر لیا ہے، یعنی کہ شولڈر کو انکور کر لیا ہے، آپ نے استلام کو بھی سمجھ لیا ہے. اب
تیار ہیں، تیار اب آپ نے کیا کرنا، پھر نیت کرنی، لیکن یہ نیت عمرے کی نہیں ہے، یہ نیت طواف کی ہے کہ اللہ میں تیرے گھر کا طواف کرنے تیار ہوں، تو میرے لیے اس کو آسان فرما دے اور میرے سے عمل کو قبول فرما لے، اللہم اريد الطواف بیتک الحرم فیسرہ لی وتقبلہ منی، ٹھیک ہے، تو آپ جب یہ کہیں گے اس کے بعد آپ جو ہے طواف کو شروع کرنا ہے۔ اب عمرے کا جو طواف ہوگا اس میں صحیح بھی عمرہ ہے اور صحیح دونوں چیزیں ہیں، ٹھیک ہے۔ اب دیکھیے کہ اس میں پہلے جو 3 چکر ہوتے ہیں کعبہ کے، وہ برسک واک کیا چیز ہے، تیز تیز چلنا ہے، ٹھیک ہے، تو ہمیں تیز تیز چلنا ہے، اس میں سپیڈ ہوگی تھوڑی سی، اور برسک واک ڈیورنگ برسک واک رمل بھی کرنا ہے۔ اب رمل کیا چیز ہوتی ہے، تھوڑا اکڑ کر چلنا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، تو یہ دونوں کام کرنے ہمیں، تو کمپلیٹ لاسٹ 4 جو ہے ہمارے آخری جو چکر ہوں گے وہ نارمل واک ہوگی، لیکن پہلے ان چکروں میں ہمیں برسک واک بھی کرنی ہے، تیز بھی کرنا، اکڑ کر چلنا ہے۔ یہ ایک سنت عمل ہے۔ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے تھے صحابہ کے ساتھ تو کافی کمزور تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ ذرا تھوڑا اپنی بہادری دکھاؤ تاکہ یہ کفار کو پتہ لگے کہ ہم بہت کمزور نہیں ہیں، تو ایک سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جتنے بھی ایکشنز ہیں عمل کرنا سنت کہلاتا ہے، تو یہ ایک سنت عمل ہے۔ اگر رہ جائے تو کوئی دم نہیں ہے، کوئی آپ کا صدقہ نہیں ہے، کوئی گناہ نہیں ہے، لیکن کوشش کریں کہ آپ نے علم و ارادے سے اس کو نہ چھوڑے، لیکن اس طواف کے دوران بہت بھیڑ ہوتی ہے، بہت ٹائٹ ہوتا ہے معاملہ، تو ہم یہ عمل نہیں کر سکتے، کوشش کر لیں، اگر ہے ہو سکتا ہے کر لیں، نہیں ہو سکتا کوئی ایسی بات نہیں ہے، لیکن آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ برسک واک کیا ہے اور رمل کیا ہے، ان کے تیز تیز چلنا، پھر رمل اکڑ کر چلنا ہے۔ تو طواف جو ہے بیت اللہ کا یہ فرض ہے، اگر فرض رہ گیا تو پھر تو عمرہ ہی نہیں ہوا، تو یہ ایک فرض ہے۔ اس کے بعد جو ہم طواف کر لیتے ہیں، 2 واجب طواف ہی پڑھنے ہوتے ہیں جس میں زمزم پینا ہوتا ہے جو کہ سنت ہے۔ طواف کے بعد جو نفل پڑھتے ہیں 2 یہ واجب ہوتے ہیں، اور جو استلام کرتے ہیں یہ سنت عمل ہے، ٹھیک ہے۔ اب ڈیورنگ دا طواف کیا ہے کہ ہم اپنا منہ جو ہے وہ قبلے کی طرف نہ کریں، اس میں احتیاط کریں، اور اپنے موبائل کو بھی کم سے کم نہ استعمال کریں، ٹھیک ہے۔ دعاؤں کے لیے لوگ کرتے ہیں، کچھ پڑھنے کے لیے، ٹھیک ہے، لیکن لوگوں سے باتوں کے لیے، تعلق کے لیے نہیں، کیونکہ ابھی آپ طواف کر رہے ہیں، اللہ کے ساتھ تعلق رکھیں، ٹھیک ہے، اور آپ دنیا کی باتیں بھی نہ کریں، اور ذکر کریں، دعائیں مانگیں، دعائیں اپنی زبان میں بھی مانگ سکتی ہیں، اردو جو نماز ہے وہ اس کو تو آپ اردو یا اپنی کسی لینگویج میں نہیں پڑھ سکتے، لیکن طواف کے دوران آپ کسی بھی لینگویج میں دعا مانگے، ٹھیک ہے، لیکن اللہ کا ذکر بھی ساتھ کریں، جتنی آپ کو دعائیں عربی میں سنت والی یاد ہے وہ کریں، جو نہیں ہے تو آپ اردو میں یاد کر لیں، مطلب جو یہی کر لیں، اپنی جو بھی لینگویج میں کر لیں، اور ذکر کے لیے آپ سبحان الحمدللہ لا الہ الا اللہ، تو سب کو جو بھی یہ چیزیں آتی ہیں، درود شریف آتا ہے یہ پڑھے، تیسرا کلمہ ہے اس میں سب چیزیں آ جاتی ہیں، سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ، ٹھیک ہے، یہ آپ اس کو یہ تو سب کو یاد ہوتا ہے، اگر نہیں ہے تو اس کو بھی یاد کر لیجئے۔ پھر ایک چیز ہے کہ رکن یمانی سے لے کر ہجر اسود تک، دیکھیں جو طواف شروع ہوتا ہے وہ ہجر اسود سے شروع ہوتا ہے اور واپس ہجر اسود پر آ کر ختم ہوتا ہے، تو جب طواف سے طواف کو شروع کریں گے اور جب ہم آئیں گے رکن یمانی تک، دیکھیں اس کے 4 کارنر ہیں، تو جب ہم ایک کارنر سے شروع کریں گے تو دوسرا، تیسرا، جب تھرڈ کارنر پر آئیں گے، فورتھ سے ہم 1 پر جا رہے ہوں گے، ٹھیک ہے، اس وقت ہم یہ دعا پڑھیں گے، یہ سنت عمل ہے، اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ تو دیکھیے کہ وہاں پر بھی آپ جا کر دیکھیں گے کہ پہلے 3 کارنرز تک تو جو بھی لوگ ہیں وہ دعائیں مانگ رہے ہوتے ہیں مختلف، لیکن اس پوائنٹ پر آ کر سبھی لوگ جو ہے اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، یہی دعا پڑھتے ہیں۔ تو اس مینر میں آپ اس طریقے کے ساتھ جب طواف کمپلیٹ کر لیں گے تو پھر اس کے بعد رکعات نفل جو پڑھنے ہیں، اور یہ واجب ہیں، ان کے بغیر طواف کمپلیٹ نہیں ہوتا، اگر رہ جاتا ہے تو یہ اس کا گناہ بھی ہے، اور اس پر جو ہے آپ کو، کیونکہ واجب ہے، کسی بھی واجب کے چھوٹنے پر دم ہوتا ہے، تو اور یہ 2 رکعت نفل جو ہے یہ کہیں بھی پڑھ لیں، لوگ کوشش کرتے ہیں کہ مقام ابراہیم پر پڑھیں، لیکن آپ پورے حرم میں کہیں بھی پڑھ سکتے ہیں، مسجد حرام کے اندر، ٹھیک ہے۔ زمزم پینا یہ سنت عمل، آپ نے جب 2 رکعت پڑھنے کے بعد زمزم پیا، زمزم پینے کی دعا بھی یاد کر لیجیے گا، اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من کل داء، تو یہ بھی یاد کر لیجیے۔
तो क्योंकि देखिए हज में बहुत टाइम है, छोटी-छोटी दुआएँ हैं, एक-एक लाइन की हैं, बंदा याद कर लेता है, 8-10 दफ़ा पढ़ता है, याद हो जाती हैं। नेट पे मिल जाती हैं, आप उसको सुन लें। सुन-सुन कर भी याद हो जाती हैं। तो चंद तस्वीरें दिखाई गई हैं, ये ऊपर से एक ओवरव्यू है जो बताया गया है कि देखिए यहाँ एक मरवा है, यहाँ सफ़ा है, सफ़ा-मरवा की तस्वीर दिखाई गई है, ठीक है? तो देखिए कि सफ़ा-मरवा का जो ये डिस्टेंस है, ये भी बताया गया है, ये तकरीबन अप्रॉक्सिमेटली जब हम करते हैं तो ये 3.15 किलोमीटर बन जाता है, 450 मीटर। तो इसलिए अभी से वॉकिंग शुरू कर दें, क्योंकि वहाँ पर देखें तवाफ़ में भी आपको चक्कर लगाने, और फिर होटल से जब मक्का में आना, वो भी आपको वॉक करके आना है, तवाफ़ करना वो भी वॉक, तो इसमें वॉकिंग बहुत ज़्यादा है। तो और क्राउड भी बहुत ज़्यादा होता है। देखिए हज के दौरान जो है मरवा में सफ़ा मरवा की तस्वीर दिखाई गई है, इसमें बहुत ज़्यादा क्राउड है। तो इसके बाद ये है कि जब ये इसको स्टार्ट करने के लिए ये कि फर्स्ट पहले तो हमने इस्तिलाम करना है, 9वां इस्तिलाम हिजरी अस्वद से करके निकलना है। जब हम मताफ से निकलेंगे और वहाँ पर पहुँचेंगे सफ़ा के ऊपर, माउंटेन के ऊपर, तो फिर वहाँ पर से हमने तवाफ़ शुरू करना है। और वहाँ से आप सफ़ा मरवा में ये है कि कोई ख़ास इसकी मैंने इसमें यानी कि कोई ख़ास दुआएँ नहीं हैं, लेकिन आप जो भी दुआएँ जैसे तवाफ़ के अंदर कोई ख़ास दुआ नहीं कही गई कि यही दुआ करनी है या यही अमल करना है। आप कोई भी दुआ माँगे, ये कबूलियत का वक़्त है, तो आप जो भी दुआ माँगेंगे तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला कबूल फ़रमाएँगे, ठीक है? तो इसमें भी आप नियत कर लें, अल्लाहुम्मा इन्नी उरीदु सअई बैन सफ़ा वल मरवा फयस्सिरहु ली व तक़ब्बलहु मिन्नी। वल्लाह आई एम मेकिंग इंटेंशन कि मैं नियत करता हूँ सई की सफ़ा और मरवा के दरमियान, और इसको मेरे लिए आसान फरमा दे और इस अमल को मेरे से कबूल फरमा दे, ठीक है? और ये जो सफ़ा मरवा का अमल है, ये सफ़ा से शुरू होता है, मरवा से शुरू करना है, इसको सफ़ा से शुरू करना है, और सफ़ा से मरवा वापस आने तक कोई ये एक चक्कर नहीं होता। इसमें क्या है, इसको ट्रिप कह सकते हैं कि पॉइंट ए पॉइंट बी कह ले। पॉइंट ए क्या है सफ़ा, पॉइंट बी क्या मरवा। अब पॉइंट ए से पॉइंट बी में जाएंगे, आपका समझ लें कि एक हो गया, ठीक है? अब मरवा से वापस आएंगे सफ़ा पर, ये 2 हो गए। तो इसी तरह इस मैनर में जब आप ट्रिप को पूरा करेंगे तो आपका 7वां जो ट्रिप होगा वो आप का मरवा पे बनेगा। सफ़ा से शुरू किया मरवा, क्योंकि अगर आप सफ़ा से शुरू करके वापस मरवा तक आ गए 7वें के बाद, तो ये 8वां हो जाता है, जो कि ज़रूरत नहीं होता। वो सिर्फ हमें 7 ही ट्रिप मुकम्मल करने हैं। तो इसको मैं राउंड नहीं कहता हूँ, कि राउंड होता है कि पूरा चक्कर लगाना, हम राउंड नहीं करेंगे, ट्रिप कह लें, पॉइंट ए टू पॉइंट बी, ठीक है? तो हमने 7 ट्रिप्स करने हैं सफ़ा से मरवा तक। इसके दरमियान में 2 जगह आती हैं, मीलान अस्करैन कहते हैं, वो नशेबी इलाका है। जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इस्माईल अलैहिस्सलाम को छोड़ा वहाँ पर, और वहाँ पर तो कुछ भी नहीं था, ठीक है? तो बीबी हाजरा जो है वो जब बच्चा रोया, इस्माईल अलैहिस्सलाम रो रहे थे पानी की वजह से, तो बीबी हाजरा जो वालदा, वो परेशान होकर दौड़ी कि मैं देखूं कि कहीं पानी है। तो 2 पहाड़ियां उनको नजर आई, एक सफ़ा एक मरवा। तो वो पहले सफ़ा के ऊपर चढ़कर देखा कि कोई पानी है, उनको नहीं नज़र आया। तो वो फिर इसके बाद वो चली नीचे की तरफ, तो ये नशेबी इलाका था, ठीक है? तो थोड़ी नसीब थी, नीचे की तरफ था, तो जिसको मीलैन कहते हैं, फिर अस्करैन। तो फिर वापस ऊपर चढ़ी, दूसरी पहाड़ी पर गई, तो वो मरवा की पहाड़ी थी, उनको पानी वहाँ भी नज़र नहीं आया। इस तरह वो पानी की तलाश में 7 दफ़ा सफ़ा से मरवा गई, मरवा सफ़र, ये 7 ट्रिप्स थे उनके, जिसकी वजह से हम ये 7 ट्रिप इस सुन्नत को जो है वो ज़िंदा रखते हैं। अल्लाह ताला का हुक्म है कि बीबी हाजरा दौड़ी थी, अभी आने वाली दुनिया तक जितने मुसलमान इस अमल को करते रहेंगे। तो एक जो नशेबी इलाका था, उनको अपना बच्चा इस्माईल अलैहिस्सलाम नज़र नहीं आते थे, तो वो दौड़ती थी। ये था कि भी मेरा बच्चा वहाँ पर है, वो यानी कि माँ होती है अपने बच्चे को देखना चाहती है, और कोई जानवर ना उठा के, चील वगैरह होती है, कोई इस किस्म की चीजें कोई उठा कर ले दे, जब बच्चा रो रहा था। तो इस जगह पर वो दौड़ी। तो मर्द हजरात को अल्लाह ताला ने कहा कि हम दौड़े, ठीक है? तो ये भी एक सुन्नत अमल है। नबी अलैहिस्सलाम भी इस जगह दौड़े थे, लेकिन औरतों को, हालांकि वो बीबी हाजरा औरत थी, लेकिन औरतों को नहीं कहा गया कि आपने इन जगहों पर दौड़ना है। तो अगर पिक्चर में देखेंगे 2 निशान नजर आएंगे ग्रीन कलर के, तो वो यही है नीला नस्ल, वहां पर लाइटें लगी होती हैं, ऊपर से ग्रीन होती हैं, सबको नजर आती हैं।
तो इसके बाद जब ये 7 ट्रिप पूरे हो जाते हैं तो इसके बाद हलक करते हैं। जो हलक जो है ये इसका मतलब है कि शेविंग हेड, और कसर होता है कि बालों को थोड़ा सा काटना। अच्छा, ये अमल जो है ये क्या है? ठीक है, जब हम चादरें पहनकर हालत एहराम में दाखिल हुए थे तो वो तो हालत एहराम में दाखिल होने का तरीका था। तो बाल जो काटने होते हैं ये असल में उम्रा तो हमारा कंप्लीट हो गया है, लेकिन हालत एहराम में हम अभी तक हैं। देखिए, हमने उम्रा करने के लिए, उम्रा क्या है? तवाफ और सही, ये दो चीजें हैं दान की। लेकिन तवाफ और सही करने के लिए हम हालत एहराम में दाखिल हुए। हालत एहराम में दाखिल होने के लिए हमने क्या किया? वजू किया, चादरें पहनी, नफिल पढ़े, नियत की ने, उसके बाद हमने जब तलबिया पढ़ा, जो ही तलबिया पढ़ा, हालत एहराम में दाखिल हो गए और हमने तवाफ किया, सही की। अब वहां तो कंप्लीट हो गया, लेकिन हमें हालत एहराम से वापस बाहर निकलना है, तो उसके लिए फिर हम बाल काटते हैं। यूं ही बाल काटते हैं, इसके बाद हम चादरों को फिर इसके बाद होटल में गए और नॉर्मल कपड़े पहन लिए, शावर ले लिया, नॉर्मल कपड़े पहन लिए। लेकिन हलक जो है ये हमें हालत एहराम से बाहर निकाल देता है, बस। ठीक है, जज़ाकल्लाह खैर, ये हमारा उम्रे का था। इसके बाद वापस हज की तरफ जाते हैं, तो यही चीज़ हम हज के लिए भी करते हैं। जब हम हज के लिए तैयारी करनी है तो उस वक्त अगर हम मदीना मुनव्वरा में हैं तो मदीना मुनव्वरा में हम एहराम की चादरें पहन ले, और अगर मक्का में है तो अपने होटल से ही पहन ले। फिर हमें कहीं बाहर नहीं जाना। अगर मक्का में है तो फिर हमें ये नहीं है कि हम वापस मिकात पर जाएं, नहीं, फिर हम होटल में ही पहन लेंगे। तो उम्रा करने के बाद जितने भी दिन होते हैं, बाज़ एक दिन होता है, 2 दिन होते हैं, 3 दिन होते हैं, अभी हज शुरू नहीं हुआ, तो हज तमत्तु में चूंकि हम क्या कि पहले उम्रे में उम्रा करते हैं और हालत एहराम से बाहर आ जाते हैं, और इसके बाद दोबारा हम एहराम पहनते हैं, जो कि इस नीयत से पहनते हैं कि वो हज का है। पहले हमने उम्रे की नीयत से एहराम पहना, अब हज की नीयत से पहनेंगे। ठीक है, तो इसमें जो हम नियत करते हैं, अल्लाहुम्मा इन्नी उरीदुल हज कहते हैं। इस पहले में हमने कहा था अल्लाहुम्मा इन्नी उरीदुल उम्रा, इसमें हम कहेंगे हज। ओ अल्लाह, मैं हज की नियत करता हूँ या करती हूँ, फयस्सिरहु ली, इसको मेरे लिए आसान फरमा दे, व तक़ब्बल मिन्नी, इसको मेरे से कबूल फरमा दे। ठीक है, तो इसके बाद हम तलबिया पढ़ते हैं। जो ही तलबिया पढ़ लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, तो उस वक्त हम हालत एहराम में दाखिल हो जाएंगे। सिर्फ लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक कहने से ही दाखिल हो जाता है। पूरा ना भी कहें तो, अगर पूरा कहेंगे तो ये तो सुन्नत अमल है, 3 दफा पूरा कहना सुन्नत अमल है। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीका लक लब्बैक, इन्नल हम्दा वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीका लक। तो 3 दफा कहना सुन्नत है। तो इसके बाद जो है आप ममनुआत एहराम में दाखिल हो जाएंगे, जो कि मैंने उम्रे की स्लाइड्स में ऑलरेडी आपको बता दिया कि ममनुआत एहराम क्या है। तो वो आपके ऊपर। इसके बाद जब हम होटल्स में अपना एहराम को बांध दिया, हम होटल में होंगे, मक्का में होंगे इंशाल्लाह, तो उस वक्त फिर हम यहाँ से मिना में आएंगे। ठीक है, तो यहाँ से मिना में जाने के लिए जो है ठीक है, तो यहाँ से जब मिना जाएंगे तो मिना की ये चंद एक तस्वीरें हैं कि वहाँ पर क्या सिचुएशन होती है। अपना उसकी तैयारी के लिए के हवाले से मैं बता देता हूँ कि देखिए, वहाँ पर जगह नहीं होती। तस्वीरों में देखें तो वहाँ पर जगह ही नहीं है, बहुत लिमिटेड जगह होती है। बेडिंग जो है बिल्कुल साथ साथ होती है। आपको अपना सामान रखना है तो आपको लिमिटेड सामान रखने की इजाजत, यानी कि आप समझ लीजिए आपका जो पीछे तकिया होता है, आपका पिलो होता है, उसके पीछे जो कुछ रख सकते रख लें। ठीक है, कुछ लोगों ने तस्वीर में देखेगा ऊपर भी सामान बांधा हुआ, लेकिन ऊपर शेल्फ्स नहीं होती है, एक आध शेल्फ होती है किसी जगह, क्योंकि सारे का सारा ग्रुप तो नहीं उसको यूज कर सकता। तो आपने छोटा सा बैग बनाना है और साथ में लेके जाना है। बिल्कुल, तो जो जरूरत की चीजें हैं आपको वो रख लें। एक आध एहराम रख लें, एक कपड़ा जोड़े कर रख लें, बस और जो भी अपनी मेडिसिन वगैरह है वो रख लें। इससे ज्यादा चीजें जो हैं वो आप ना रखें। स्मॉल कैरी ऑन बनाए, बिल्कुल स्मॉल। मैं तो बैक पैक जो होता है ना वो बनाना चाहिए, बल्कि जो कैरी ऑन होता है वो भी नहीं। आप बैक पैक बनाएंगे पीछे होगा, ठीक है। कैरी ऑन को क्या होता है, वो तो आप उसको क्या कितना रोल करेंगे, तो इसलिए आप छोटा, सिर्फ बैक पैक छोटा बनाना चाहिए। उसमें आप जरूरी चीज रख, स्नैक बैग रख लें, मेडिसिन रख लें, सनग्लासेस रख लें। ठीक है,
इसके बाद फरमाते हैं कि ये इसमें देखिए कि ये पहला दिन हज का जो हमारा हज कितने दिन है, 8, 9, 10, 11, 12, ये 5 दिन हज के होते हैं। तो फर्स्ट डे ऑफ हज जो है ना वो 8 जुल्हिज होता है। हमें ये जो है वो जितने भी ग्रुप लीडर्स होते हैं वो लोकेट करना शुरू कर देते हैं, मूव करना शुरू कर देते हैं बाज दफा 7 जिलहिज को, क्योंकि क्राउड ज्यादा होता है, वास्ट नंबर ऑफ पिलग्रिम्स होते हैं, क्राउड ज्यादा होने की वजह से वो ये कि वो 8 को तो नहीं मूव कर सकते सबको, तो वो 7 को ही शुरू कर देते हैं। तो जब भी आपको यानी कि आपको कहा जाए ग्रुप लीडर की तरफ से व्हाट्सएप मैसेज आएगा कि भाई एवरीबॉडी रेडी, और अपने ग्रुप लीडर्स को जैसे वो कम्युनिकेट करे तो उसको फॉलो करके आप प्रोसीड करें। तो अगर हम पहले भी पहुंच जाते हैं कोई बात नहीं, ठीक है, अगर 7 को पहुंच गए, लेकिन जो मिना का जो वक्त है वो तो 8 जिलहिज को ही स्टार्ट होता है, हज जो दिन है वो, और वो कब शुरू होता है, ठीक है, वो जोहर से शुरू होता है। हमने असल में वहां पर जोहर की, फजर की नमाज नहीं, जोहर, अगर आप पहले के 7 को फजर की भी पढ़ लें कोई बात नहीं, लेकिन असल में जोहर, असर, मगरिब 8 जिलहिज की पढ़नी है और इशा भी पढ़नी है, ठीक है। जोहर, असर, मगरिब, 4 नमाजें आपने 8 जिलहिज की तो लाजमी पढ़नी है वहां पर। इसके बाद 5वीं नमाज फजर की वो 9 जिलहिज की होगी, मॉर्निंग को पढ़ के इसके बाद हम अरफात चले जाएंगे, ठीक है। अरफात में की ये चंद तस्वीरें दिखाई गई हैं कि इसमें भी देखें कि इसके बाद हम आगे बढ़ते तो वकूफ अरफा, जो जिसको हम अरफात बोलते हैं, अरफात में क्या करना, वकूफ है। अब वो वकूफ को भी समझ लेंगे, वकूफ अरफा जो है वो 9 जिलहिज को होता है, लेकिन उसका वक्त है, उसका वक्त जो है वो जवाल है, नून है, कि हम आफ्टर नून जो है ना वो जवाल का वक्त शुरू हो जाए, उसके वक्त आफ्टरनून जो कह के जब नून होता है उसके बाद उसको हम जवाल बोलते हैं, ठीक है, इस्लाम में। तो नून के बाद जवाल होता है, तो जवाल जो ही जवाल होता है उस वक्त जो है ये वक्त शुरू हो जाता है, और ये वकूफ अरफा का वक्त कब तक रहता है, मगरिब तक रहता है। परफॉर्म सलात ज़ोहर एंड असर, ये हमें वहाँ पर पढ़नी है अरफात में। फिर के बाद इसका जो है दुआ का टाइम होता है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआएं मांगी थी, तो उसमें जो अरफात का जो दुआ का टाइम, सुन्नत दुआ का टाइम है, वो असर में शुरू होता है और मगरिब तक रहता है। और इस दौरान भी हमने अपना तलबिया जारी रखना है, ठीक है। जब हम हज का इहराम बांधा, हमने तलबिया शुरू किया और तलबिया पढ़ते रहेंगे। हम दुआ मांगे, दुआ में तलबिया मांगे, जुबान से दुआ मांगे, जुबान थक गई है तो कोई बात नहीं, दिल से दुआएं मांगे, अल्लाह ताला तो हर तरह सुनता है, तो इसलिए दुआएं मांगे। और हर दुआ में दुरूद शरीफ भी पढ़े, आप तस्बीह यानी कि अल्लाह का जिक्र भी करें, यानी कि अल्लाह की तारीफ करें और दुरूद शरीफ पढ़े, तलबिया पढ़े, यानी कि दुआओं के अंदर ये 3 चीज जरूर रखनी है। आपने तस्बीह अल्लाह की जो है, तहलील जो उसको भी जिक्र करना है, अपनी दुआ में दुरूद शरीफ को भी याद रखें, बार बार पढ़ें। आप अपनी दुआ के अंदर जो है वो तलबिया भी पढ़ते रहे। ये सारी चीजें दुआओं का हिस्सा है, ठीक है। तो ये मैं सुन्नत तरीका बता रहा हूँ आपको। तो आफ्टर सनसेट, जब सनसेट हो जाए उस वक्त जो है विदाउट प्रेइंग सलातुल मगरिब, नमाज नहीं पढ़नी है, हमें मुजदलिफा चले जाना है। नमाज कहाँ पढ़नी है, मुजदलिफा में जाकर पढ़नी है। और कैसे पढ़नी है उसका भी तरीका बताते हैं कि देखें कि हमें सलातुल मगरिब और इशा 1 अजान एंड अकामा के साथ पढ़नी है। एक अजान होगी, एक अकामा होगी, 2 नमाजें पढ़नी। पहले एक नमाज पढ़ी, इसके बाद सलाम फेरा, इमाम सलाम फेरेगा, उसके बाद वो खड़ा हो जाएगा, कोई तकबीर कोई अजान दोबारा नहीं होगी, साथ में इशा पढ़ेंगे। अगर हम पहले पहुंच भी जाते हैं तो इशा का वक्त शुरू नहीं हुआ तो भी आप थोड़ा वेट करें, जब इशा का वक्त शुरू होगा तो मगरिब इशा दोनों पढ़नी है आपको, ठीक है। इसके बाद आप वहां पर कंकरियां इकट्ठी करनी होती है, पेबल्स, स्टोन्स कह लें, कंकरियां करना या स्टोन्स छोटे छोटे। अब वो इतने बड़े भी नहीं करने बहुत ज्यादा, उनको छोटे छोटे, जैसे चिकपीस होता है, चने का दाना होता है, उसके बराबर हो। और तकरीबन 70 पेबल्स जो हैं वो इकट्ठे करने चुनने चाहिए वहां से, उस जगह से। तो ये उस जगह से सुनना, मुजदलिफा से कंकरियां कलेक्ट करना, चुनना, ये एक सुन्नत अमल है। हमें चाहिए कि हम वहां से ही चुने कहीं और के बजाय। तो मुजदलिफा में भी ये अमल कर ले आप, नमाज पढ़े, दोनों नमाजें पढ़ने के बाद 70 पेबल्स और फ्यू एक्स्ट्रा भी कर ले। और 70 पेबल्स का बताया गया कि देखें 10, 11, 12, 3 दिन तो ये रमी के दिन है कि हमें कंकरियां मारनी है। पहले दिन एक जमरा को मारनी है तो हमें 7 कंकरियां चाहिए। दूसरे दिन हमें तीनों शैतानों को मारनी है। पहले दिन एक शैतान को, दूसरे दिन तीनों शैतानों को, और तीसरे दिन भी 3, ठीक है। तो अब देखें, तो ये तकरीबन 49 बन जाती हैं, ठीक है, ये 49 बन गई। अब
کے بعد اگر کوئی بندہ 13ویں ذیلحج کو بھی ٹھہرتا ہے تو پھر اس کو بھی یا ٹھہرتا ہے یا اس کو ٹھہرنا پڑ گیا، اس کو پھر تین دفعہ شیطان کو اور مارنی پڑیں گی کنکریاں، تو اس کو پھر 21 اور چاہیے، تو 49 پلس 21 70 بن جاتی ہیں۔ تو آپ جب وہاں سے کلیکٹ کریں 70 ہی کلیکٹ کریں، یہ ریکمینڈڈ ہے۔ اس کے بعد آپ چاہے 3 دن کا استعمال کریں، 49 استعمال ہوگی، باقی پھینک دے، کوئی بات نہیں۔ تو یہ بات کلیئر ہوگی۔ پھر اس کے بعد وہاں پر ہمیں صلاۃ الفجر بھی پڑھنی، کیونکہ رات کا قیام کرنا ہے۔ پھر اس کے بعد سو جائیں، آپ تھوڑا سوئیں بھی، ذکر بھی کریں، تہجد بھی پڑھیں۔ مزدلفہ کے اندر وہ کھلا میدان ہوتا ہے، کوئی چھت نہیں ہے، کوئی دیواریں نہیں ہیں، وہاں پر انہوں نے ریسٹ رومز کے انتظام کیے ہوئے ہیں، واش روم کے انتظام کیے ہوئے ہیں، وضو ایریا ہے، لیکن کوئی دیوار، کوئی کچھ نہیں ہے۔ ہاں، گروپ لیڈرز آپ کو کچھ دیں گے، آج کچھ نیٹس وغیرہ دے دیتے ہیں ساتھ میں، جب ہم میدان عرفات میں ہوتے ہیں وہاں سے نکلنے سے پہلے۔ اور بعض دفعہ یہ بھی ہوتا ہے کہ جو گروپ لیڈرز ہوتے ہیں وہاں کے، وہ وہاں پر ویسے ہی انتظام کر دیتے ہیں، کارپٹ بچھے ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں کارپٹ پہ جا کر تھوڑی دیر کے لیے لیٹ جائے، اور ہمیں کتنا لیٹنا ہوتا ہے، یہی ہوتا ہے 1-2 گھنٹے وہاں پر آرام کرنا ہے، اور باقی تہجد وغیرہ پڑھنی ہے، تو نمازیں پڑھنی ہے۔ اس کے بعد وقوف مزدلفہ جو ہے، وہ جو اس کا جو وقت ہوتا ہے دعا کا، وہ تھوڑی، یعنی کہ کہہ لے کہ سن رائز سے تھوڑا پہلے، ٹھیک ہے، سن رائز تھوڑا پہلے، یعنی اشراق کا جو وقت ہوتا ہے اس وقت وائل اسٹینڈنگ، تو اس میں بھی ہم کھڑے ہو کر دعا مانگنی ہے۔ تو یہ بھی ایک کا وقت ہے، سنت عمل ہے۔ تو دعا مانگنے کے بعد پھر اشراق کے بعد وہاں سے نکل جائیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد دیکھیں جو 10 ذی الحج کا جو دن ہوتا ہے نا، یہ بہت کہہ لے کہ اب یہ 10 ذی الحج ہے، 9 سے ہم 10 میں آگے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے۔ جب ہم نے فجر پڑھی وہاں مزدلفہ میں 10 ہو گئی تھی، تو اب 10 کا جو دن ہے یہ پیک آف دا حج کہلاتا ہے۔ یہ یعنی کہ اس میں بہت سارے عمل کرنے ہوتے ہیں۔ ہم نے مزدلفہ کی رات گزاری وہاں پر تھکے ہوئے، ٹھیک ہے۔ اب پھر ہمیں آرام چاہیے، لیکن ہمیں کرنی ہے، ہمیں قربانی کرنی ہے، ہمیں حلق بھی کرنا ہے، شیونگ ہیڈ بھی کرنا ہے، ٹھیک ہے، یا بال کاٹنے جو بھی ہے، اور پھر طواف حج کے لیے مکہ بھی جانا ہے، پھر مکہ میں سعی بھی کرنی ہے، پھر سعی کر کے واپس بھی آنا ہے مینا میں، وہاں ٹھہرنا نہیں ہے، کیونکہ واپس آنا ہے، قیام کرنا ہے۔ تو کہ رمی جو ہے، رمی کیا چیز ہے؟ یہ پیلٹنگ پیبلز ٹو دا، یعنی کہ شیطان کو کنکری مارنا ہے، پتھر مارنے ہیں، یہ اللہ یہ عبادت ہے، یہ ٹھیک ہے۔ رمی کیا ہے؟ یہ عبادت ہے، اور یہ واجب ہے۔ اگر کوئی رمی نہیں کرتا، شیطان کو کنکری نہیں مارتا، اس سے رہ گئی، چھوٹ گئی، تو اس پر دم واجب ہوتا ہے، ایک بکری ذبح کرے وہ اللہ کے نام پر، ٹھیک ہے۔ تو رمی کی یہ تین دن ہوتی ہے، جو 3 days ہیں، 10 11 12 ذیلحج تک۔ پہلے دن جو ہے اس کا جو وقت ہے یہ صبح صادق سے شروع ہو جاتا ہے، لیکن دوسرے اور تیسرے دن یعنی کہ 11 اور 12 ذیلحج کا جو ٹائم ہے وہ ظہر کی یعنی کہ نون کے بعد شروع ہوتا ہے، زوال کے بعد، لیکن پہلے دن جو ہوتا ہے یہ صبح صادق کے وقت شروع ہو جاتا ہے۔ تو اب ہم دیکھیں کہ اس میں ایک اور ڈیٹیل بھی بتائی گئی ہے کہ اس میں مستحب ہے کہ اشراق سے لے کر زوال تک یہ مستحب ہے، اللہ تعالیٰ کو پسند ہے کہ ہم اس وقت میں جا کر کنکری ماریں، لیکن زوال سے لے کر مغرب تک بھی جائز ہے۔ اگر کوئی نہیں مار سکتے اور وہ جا کر مارنا چاہتے ہیں، مغرب سے زوال تک، پہلے دن کی بات کر رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ پھر مغرب سے لے کر صبح صادق تک بھی ہے، لیکن یہ مکروہ میں ہے، تو یہ ایک مکروہ ہے، ڈس لائک کہلاتا ہے۔ لیکن یہ کہ اگر آپ اس وقت میں بھی مار دیتے ہیں صبح صادق تک بھی، ٹھیک ہے، تو بھی آپ پر دم واجب نہیں ہوتا، دم نہیں آتا، اور آپ کا واجب ادا ہو جاتا ہے، الحمدللہ۔ اب اس میں یہ کہ ہم نے جو تلبیہ ہے وہ سٹاپ کر دینا ہے۔ جو ہی ہم پہلی کنکری مارتے ہیں، مارنے سے پہلے ہمارا تلبیہ والا، جو کہ ہم حالت احرام میں داخل ہوئے تھے نا، حج کے احرام میں داخل ہوئے، ہوٹل میں جب ہم نے احرام باندھا تو ہم نے تلبیہ پڑھنا شروع کیا۔ اب تلبیہ ہم نے ختم کہاں کرنا ہے؟ یہاں اس پوائنٹ پر۔ اب تلبیہ اور نہیں پڑھنا، ٹھیک ہے۔ اب دوسرے اور تیسرے دن جو ہے تلبیہ نہیں، حج کے جو آخری 2 دن ہے تلبیہ نہیں ہے۔ رمی کے بعد کیا کرنا ہے؟ اگلا عمل قربانی ہے، قربانی کے بعد حلق ہے، ٹھیک ہے، حلق کے بعد طواف حج ہے، ٹھیک ہے۔ طواف حج کے لیے جو ہے وہ ہمیں طواف حج جو کے لیے ہمیں حرم جانا ہوگا۔ اب ہم مینا میں ہے ہم، اور جو ہم نے کنکری مارنے، شیطان کو کنکری مارنے کے لیے گئے، وہ بھی مینا میں ہی ہے، ٹھیک ہے۔ جمرات بھی مینا میں ہے۔ جب جمرات میں مینا میں ہم اپنے
میں سے ہم مینا میں آئے اور مینا میں آنے کے اپنے خیمے سے ہم جمرات میں آئے، جمرات میں ہم نے کنکری ماری، اس کے بعد ہمارے پاس آپشن ہوتا ہے یا تو ہم واپس چلے جائیں یا پھر ہم طواف حج کے لیے وہاں پہ کعبہ چلے جائیں۔ کوئی لوگ واپس چلے جاتے ہیں، وہ پھر اگلے دن جب کنکری مارنے آتے ہیں تو پھر 11 ذی الحجہ کو طواف کے لیے چل جاتے ہیں، کیونکہ طواف حج کے لیے 3 دن ہوتے ہیں، 10 11 12 کی شام تک وقت ہوتا ہے۔ طواف حج کا جو اس کی جو طواف حج بالکل اسی طرح کرنا ہے آپ کو، لیکن اس میں کیا ہے کہ طواف حج میں سادے کپڑوں میں کرنا ہے، لیکن طواف حج میں صحیح شامل ہوتی ہے، اس میں صحیح کرنی ہے، ٹھیک ہے، لیکن سادے کپڑوں میں کرنا ہوتا ہے، اس میں احرام نہیں، کیونکہ آپ نے جب آپ نے قربانی کر لی، اس کے بعد نے حلق کیا، حلق کرنے کے بعد کیا مطلب ہے، آپ جو ہے وہ حالت احرام سے باہر آ گئے، تو آپ نے نارمل کپڑے پہن لیے، اب نارمل کپڑوں میں آپ نے طواف حج کیا اور صحیح کرنی ہے اور پھر واپس آ جانا ہے۔ اچھا، اب جب تک طواف حج نہیں کیا جاتا اس وقت تک جو میاں بیوی کے جو تعلقات ہوتے ہیں وہ ہم قائم نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے۔ طواف حج کے یہ حلق ہونے کے بعد احرام کی حالت سے ہم نکل گئے، تمام چیزیں حلال ہو گئی، جو پہلے اللہ تعالیٰ نے حرام کر دی تھی اب حلال ہو گئی ہیں، لیکن ایک چیز رہ گئی اور وہ میاں بیوی کے آپس میں جو تعلقات ہیں وہ ہم پرفارم نہیں کر سکتے، تو وہ اس وقت ہوگا جب ہم طواف حج کر لیں، یہ بات بھی پوائنٹ ذہن میں رکھنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ اب طواف حج جب آپ نے کر لیا، اب اس کے بعد 11 ذی الحجہ ہے اور 12 ذی الحجہ کو، اس میں پھر اس میں صرف ایک ہی کام ہے جو کرنے والا، جو واجب ہے وہ رمی ہے، باقی آپ اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں، مینا میں رہیں، 11 کو بھی مینا میں رہیں، 12 کو بھی مینا میں قیام کریں، 2 راتیں آپ رہیں اور اللہ کی یاد کریں، تسبیح کریں، قرآن پاک پڑھیں، بیک بائٹنگ سے بچنا، لوگوں سے باتیں کرنا، لوگوں کی باتیں کرنا یا اپنے وقت کو باتوں میں ضائع کرنا دنیاوی ہم اللہ کرے۔ 11 اور 12 کو صرف آپ نے رمی کرنی ہے، لیکن تین جو جگہ شیطان کی ہے تینوں کو کنکری مارنی ہے، پہلے کہتے ہیں اسمال جمرہ، میڈیم جمرہ اور پھر لارج، چھوٹا، درمیانہ اور بڑا، تینوں کو۔ پہلے جمرے کو ہم 7 کنکری ماریں گے، دوسرے کو بھی اور تیسرے کو بھی، ٹھیک ہے۔ پہلے پر ہم کنکری مارنے کے بعد دعا مانگیں گے، دوسرے کے بعد بھی دعا مانگیں گے، تیسرے کے بعد دعا نہیں مانگنی، سنت عمل یہی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے کو کنکری ماری، دعا مانگی، قبولیت وقت کی جگہ ہے وہاں پر اللہ تعالیٰ دعائیں قبول کرتے ہیں، دعائیں مانگنی چاہیے۔ کئی لوگ آپ دیکھیں گے کہ وہاں پر کئی لوگ کنکری مارنے کے بعد اسمال جمرے پر دعائیں مانگ رہے ہیں، دوسرے پر تیسرے پر نہیں مانگتے، وہ چلے جاتے ہیں، کیونکہ یہ سنت عمل جس کو معلوم ہے وہ تیسرے پر دعا نہیں مانگتا اور چلے جاتا ہے۔ اسی طرح 12 کو بھی یہی عمل ہے، اور اس کے بعد آخر میں طواف ودا ہوتا ہے، لاسٹ جو ہے طواف ودا۔ طواف ودا کیا ہے کہ وہ جب ہم پورا حج کمپلیٹ کر لیتے ہیں، ہمیں جب نکلنا ہوتا ہے، یعنی کہ مکہ سے جب ہم واپس اپنے گھر کی طرف آنا تو آخری عمل کے طواف ودا کر کے نکلے۔ اب یہ طواف ودا جو ہے یہ فیئرول طواف بھی کہلاتا ہے، یہ واجب نہیں ہے، یعنی کہ ایسا نہیں کہ اگر آپ نے نہیں کیا تو آپ کے اوپر دم ہے۔ طواف ودا جو ہے اس میں صحیح بھی نہیں ہوتی، ٹھیک ہے، یہ صرف طواف ہے، یعنی کہ 7 چکر ہیں، جو طواف کا طریقہ ہے وہ کرے، لیکن 2 رکعت نفل، 2 رکعت واجب کے ساتھ ہے، اس میں صحیح شامل نہیں ہے، سادے کپڑوں میں کرنا ہوتا ہے، اس کے لیے احرام کی حالت میں بھی نہیں داخل ہونا۔ تو طواف ودا سادے کپڑوں میں ہوگا، 2 رکعت صلاۃ الواجب کے ساتھ ہوگا، اس کے ساتھ کوئی صحیح نہیں ہوتی۔ اور اگر کوئی آدمی نے بہت زیادہ طواف کیے ہیں، یعنی کہ 1 کر لیا یا 2 طواف حج کے بعد، یہ یاد رکھیں طواف حج جو اس نے 10 ذی الحجہ کو کیا، 10 ذی الحجہ کو کیا، اس کے بعد اس نے کوئی بھی طواف کیا، 1 کیے، 2 کیے، 3 کیے، 4 کیے، کوئی بات نہیں، لیکن طواف ودا نہیں کر سکا، تو جو اس کا آخری طواف ہے وہ طواف ودا بن جاتا ہے۔ ایک مسئلہ تو یہ ہے، اور دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ بھی اگر کوئی طواف، اگر جو عورت ہوتی ناپاکی کی حالت میں ہو تو اس میں اس کے یعنی کہ ٹائم پیریڈ سٹارٹ ہو گیا ہو تو اس وقت وہ طواف ودا نہیں کر سکی، یا اس نے کوئی بھی طواف حج کر لیا لیکن طواف ودا کوئی بھی نہیں کیا اس نے، تو اس پر بھی یہ چیز ایگزمپٹ ہے، وہ بھی مطلب اس کے بغیر واپس اپنے گھر جا سکتی ہے، کوئی دم نہیں ہے اس کے اوپر، کوئی گناہ بھی نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ میرے
عمل کو قبول فرمائے. اللہ تعالیٰ آپ سب لوگوں کا حج قبول فرمائے, اور جس نے نیت کی اللہ تعالیٰ اس کو اپنے گھر کی زیارت کی توفیق عطا فرمائے. آمین. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. Jazakumullah khairan, Sheikh Khalil, for that Urdu seminar, Understanding Hajj. Inshallah, tonight, inshallah, we'll be having other seminars as well in terms of understanding Hajj. Inshallah, we'll be having one seminar in English with Imam Ganja. We'll be having one in the language of Hausa with Imam Ganja at 8:30, and inshallah at 9 p.m. we will be having understanding Hajj in the Bangla language. On behalf of Ain al Haramain and Ithra al Khair, we thank you all for, inshallah, Jazakumullah khairan, for joining. And we will be, inshallah, posting in our group chat. If you are not part of it, you may also join. We'll be sharing the links in the group chat and updates in terms of other seminars that we will be doing and other updates that we will be getting. We will be sharing it in that group chat as well. Jazakumullah khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. If anyone has any questions, you can ask in the Q&A. Other than that, then inshallah, we should be good.